अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं आपका होस्ट और आपका दोस्त। जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए डेली बुनियाद के ऊपर खबरें वगैरह लाता रहता हूं। आज भी इसी तरह खबरों का सिलसिला शुरू करते हुए कुछ अहम खबरें जो हैं इंशाल्लाह वो मैं आपके गोशे गुजार करूंगा। पहली जो खबर है जी वो इमरान खान साहब के हवाले से है। इस्लामाबाद चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की दहशतगर्दी के 8 मुकदमात में ज़मानत में तोसी हो गई। इंसदादी दहशतगर्दी की अदालत में जुडिशल कम्प्लेक्स हंगामा आराई समेत दहशतगर्दी के 8 मुकदमात में ज़मानत की दरख्वास्त पर समाअत हुई, जिसमें जज राजा जवाद अब्बास के रूबरू इमरान खान के वकील सलमान सफदर ने दलाइल देते हुए कहा कि लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर JIT दमान पार्क आई और शामिल तफ्तीश किया। हमें सिक्योरिटी थ्रेट्स थे, इस वजह से लाहौर हाई कोर्ट ने हदायत की थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी इस हवाले से एक केस में हदायत की। ऐसा कुछ नहीं कि हम इन केसेस का सामना नहीं करना चाहते। तो इसके बाद वकील ने कहा कि जब ये केस लगा हुआ है तो हम आपकी अदालत में पेश नहीं हो पाए। अगर कोई सवाल भी है तो हम इसका जवाब देने के लिए तैयार हैं। लाहौर में इंसदादी दहशतगर्दी अदालत में ही वक़्त दिया गया, हम वहाँ शामिल तफ्तीश हुए। अगर अदालत कहे तो सारे मुकदमात में आइंदा समाज पर दलाइल दे दूँगा। दलाइल देते हुए वकील ने कहा कि हमारे केसेस 8 जून को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लगे हुए हैं। हमारे ऊपर इन केसेस में सिर्फ इमा की हद तक इल्ज़ाम है। स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने अदालत में दलाइल देते हुए कहा कि 6 अप्रैल और फिर 18 अप्रैल को इमरान खान पेश नहीं हुए। 4 मुकदमात में JIT बनी हुई है। इमरान खान शामिल तफ्तीश नहीं हो रहे। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि हाई कोर्ट ने आपको कहा कि आप वहां जाकर शामिल तफ्तीश कर सकते हैं, जिस पर स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने जवाब दिया, बुरी ज़मानत में शामिल तफ्तीश होना ज़रूरी होता है। हाई कोर्ट के जिस आर्डर का हवाला दे रहे हैं वो किसी और केस का है। इमरान खान के वकील ने कहा कि ये क्राइम की तफ्तीश नहीं करना चाहते, बल्कि इसरार है कि वहाँ आएँ। अगर कोई भी सवाल है हम इसका जवाब देंगे। स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने कहा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का आर्डर है कि इमरान खान शामिल तफ्तीश हों। दौरान समाअत इमरान खान रोस्टर पर आ गए। इन्होंने कहा कि पहले कातलाना हमले के बाद फिर जुडिशल कम्प्लेक्स में कातलाना हमला हुआ। कल वज़ीर दाखिला का बयान आया कि मेरी जान को ख़तरा है। वज़ीर दाखिला मेरी मुखालिफ पार्टी का है, वो कह रहा है मेरी जान को ख़तरा है। मैं जब भी घर से निकलता हूँ खुद को ख़तरे में डालता हूँ। दौरान समाअत अदालत ने JIT की अदम मौजूदगी पर इज़हार बरहमी करते हुए कहा कि JIT कानून के से बालातर हैं, वो क्यों नहीं आए। इसके बाद ही उन्होंने क्या कहा, बाद अदालत ने इमरान खान की दहशतगर्दी के 8 मुकदमात में ज़मानत में 8 जून तक तोसी करते हुए कुछ देर में JIT के सीनियर अफसरान को तलब कर लिया। अदालत ने इस्तफारा किया कि इमरान खान के शामिल तफ्तीश होने का तरीक़ाकार क्या होगा। JIT बनाते वाज़िया रहे कि चेयरमैन PTI इमरान खान के ख़िलाफ़ थाना संगजानी, बाराकोट, CTD और गोलड़ा में एक मुकदमा दर्ज है, जबकि रमा और थाना कन्ना में दो दहशतगर्दी के मुकदमा दर्ज हैं। अदालत ने आज तक इमरान खान की बुरी ज़मानत मंजूर कर रखी है। इसके साथ ही जी अगली खबर की तरफ चलते हैं। अगली खबर है जी, इस्लामाबाद चेयरमैन PTI इमरान खान ने कहा है कि कान पट्टी पर बंदूक रखकर पार्टी छुड़वाई जा रही है। एहतसाब अदालत बुशरा बीबी की दरख्वास्त ज़मानत पर पेशी के मौका पर कमरा अदालत में गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए इमरान खान ने कहा, लोग पार्टी छोड़ नहीं रही, छुड़वाई जा रही है। साबिक़ वज़ीर आज़म ने कहा कि कान पट्टी पर बंदूक रखकर पार्टी छुड़वा रहे हैं। इस तरह कभी पार्टियां ख़त्म नहीं होती। पार्टी इस तरह ख़त्म होती है जैसे PDM ख़त्म हो रही है, जिस तरह PDM का वोट बैंक ख़त्म हो रहा है। इमरान खान ने कहा, मैं सिर्फ कारकुनान और ख़वातीन के लिए परेशान हूँ, जिस तरह कारकुनान और ख़वातीन के साथ सलूक किया जा रहा है। इसके साथ ही जी आगे बढ़ते हैं, अगली खबर की जानिब बढ़ते हैं। अगली खबर है जी, इस्लामाबाद इलेक्शन कमीशन ने तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में इमरान खान, असद उमर और फवाद चौधरी को ज़ाती हैसियत में पेश करने का हुक्म दे दिया।
چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان، اسد عمر اور فواد چودھری کے خلاف توہین الیکشن کمیشن کیس کی سماعت ممبر الیکشن کمیشن نثار درانی کی سربراہی میں 3 رکنی کمیشن نے کی، جس میں عمران خان اور فواد چودھری کی جانب سے وکیل فیصل چودھری اور اسد عمر کی جانب سے معاون وکیل الیکشن کمیشن میں پیش ہوئے۔ وکیل فیصل چودھری نے کمیشن کو بتایا کہ الیکشن کمیشن کا آرڈر کل وصول ہوا، آرڈر تاخیر سے وصول ہوا تو کیسے تیاری کرتے فواد چودھری کو توہین الیکشن کمیشن کیس میں جواب جمع کرانے کا آخری موقع۔ ممبر الیکشن کمیشنر اکرم اللہ خان نے کہا کہ الیکشن سماعت پر بھی عمران خان کو ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا موقع دیا تھا۔ وکیل نے جواب دیا کہ ہمارے خلاف 150 کیس ہیں، روزانہ 36 کیس ہوتے ہیں۔ رکن الیکشن کمیشن شاہ محمود جتوئی نے کہا جب 150 کیس نہیں تھے تب بھی آپ پیش نہیں ہوتے تھے۔ وکیل فیصل چودھری نے سماعت جون کے پہلے ہفتے تک ملتوی کرنے کی سفارش کرتے ہوئے کہا کہ چیئرمین چیزیں ہمارے ہاتھ میں نہیں ہیں، الیکشن کمیشن یہ بات دماغ سے نکال دے کہ ہم ان کی توہین کر رہے ہیں۔ یہ کیس تو 6 ماہ سے الیکشن کمیشن میں زیر التوا ہیں۔ اس کے بعد ہی آگے چلتے ہیں۔ عمران خان، فواد چودھری اور اسد عمر کے خلاف توہین الیکشن کمیشن کیس کی سماعت مقرر۔ ممبر الیکشن کمشنر اکرم اللہ خان نے کہا کہ گزشتہ سماعت میں عدم پیشی پر وارنٹ گرفتاری کا حکم دیا تھا۔ الیکشن کمیشن نے عمران خان، فواد چودھری اور اسد عمر کو ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا حکم دیتے ہوئے کہا کہ آئندہ سماعت میں عدم حاضری پر ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کریں گے۔ عدم پیشی پر ہونے والی سماعت میں کیس کو بھی نپٹا دیں گے۔ الیکشن کمیشن میں کیس کی مزاحمت کی مزید سماعت 5 جون تک ملتوی کر دی گئی۔ یہ تھی جی اگلی خبر۔ اس کے ساتھ ہی چوتھی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ اس کے بعد جی اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ 100 ملین پاؤنڈ کیس، عدالت نے نیب کو بشرا بی بی کو گرفتار کرنے سے روک دیا۔ اس کے بعد جی آگے چلتے ہیں۔ اسلام آباد احتساب عدالت نے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بشرا بی بی کے عبوری ضمانت منظور ہونے ہوئے نیب کو گرفتاری سے روک دیا۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بشرا بی بی کے وکیل خواجہ حارث احتساب عدالت اسلام آباد کے جج محمد بشیر کے روبرو پیش ہوئے اور بشرا بی بی کی عبوری ضمانت کی درخواست کی۔ بعد ازاں بشرا بی بی اور عمران خان سخت سیکیورٹی کے اثار میں احتساب عدالت پہنچی، جہاں بشرا بی بی کی حاضری لگوائی گئی۔ احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے بشرا بی بی کی عبوری ضمانت کی درخواست منظور کرتے ہوئے 5 لاکھ کے مچلکے جمع کروانے کی ہدایت کی۔ دوران سماعت وکیل خواجہ حارث نے کہا کہ بشرا بی بی کو کوئی نوٹس موصول نہیں ہوا۔ عدالت نے درخواست ضمانت منظور کرتے ہوئے نیب کو بشرا بی بی کی گرفتاری سے روک دیا۔ عدالت نے 31 مئی تک درخواست ضمانت منظور کر لی اور نیب کو نوٹس جاری کر کے 31 مئی تک جواب طلب کر لیا۔ بعد ازاں احتساب عدالت اسلام آباد کے جج محمد بشیر نے بشرا بی بی کی عبوری ضمانت منظوری کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا، جس کے مطابق احتساب عدالت نے 31 مئی تک نیب کو گرفتاری سے روک دیا اور بشرا بی بی کو 5 لاکھ کے ضمانتی مچلکے جمع کروانے کا حکم دیا۔ عدالت نے بشرا بی بی کو شامل تفتیش ہونے کا حکم دیتے ہوئے نیب تفتیشی افسر کو آئندہ سماعت پر ریکارڈ کے ساتھ طلب کرنے کا نوٹس جاری کر دیا۔ فیصلے کے بعد چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی کی جانب سے بیان حلفی احتساب عدالت میں جمع کروا دیا گیا، جس میں کہا گیا کہ میرے خلاف کیس جعلی ہے۔ واضح رہے کہ بشرا بی بی کی لاہور ہائی کورٹ سے ملنے والی حفاظتی ضمانت آج ختم ہو رہی ہے، جس پر لیگل ٹیم نے آج پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کو بعد ازاں احتساب عدالت میں عبوری ضمانت کی درخواست دائر کرنے کا فیصلہ کیا، جبکہ عمران خان 190 ملین پاؤنڈ کیس میں پہلے ہی 31 مئی تک ضمانت پر ہیں۔ یہ تھی جی آج کی ساری جو انفارمیشن، جو خبریں تھیں، جو لیٹسٹ، جو میں نے سوچا آپ کے ساتھ یہ ساری میں شیئر کر دوں اپنے ویورز کے ساتھ۔ تو اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے کسی موضوع کے ساتھ، اگلے کسی ٹاپک کے ساتھ۔
آپ سب سے محترمانہ گزارش ہے کہ میرے چینل کو لائک کریں، اس کو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور آل نوٹیفیکیشن کے اوپر کلک کریں تاکہ میری تمام جو ویڈیوز ہیں وہ وقت بہ وقت جو ہے آپ تک پہنچ سکے، کیونکہ میں ڈیلی بنیاد کے اوپر خبریں وغیرہ بناتا ہوں۔ تو اگر آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے تو میری تمام تر جو خبریں ہیں جو حقیقت پر مبنی ہیں وہ انشاءاللہ آپ تک پہنچ سکیں گی۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔